अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। हवाई का बकिया हिस्सा जो है उसको आज मुकम्मल करते हैं और बेगम अख्तर रियाजुद्दीन जो सफ़र करने की बहुत शौकीन है वो हवाई के सफ़र की जो रुदाद है या आंखों देखा हाल है जो वो यहाँ पर बयान कर रही हैं और बताती हैं कि बहरुल काहिल का सरसब्ज़ शदाब जजीरा हवाई जो है वो बेहद हसीन और जमील है और यहाँ की हवाई यूनिवर्सिटी, जापानी बाग, ईस्ट वेस्ट सेंटर, सुपरमार्केट जो है हवाई जजीरे की खूबसूरती को चार चांद लगाए हुए हैं। और ये जो है सफरनामा उनके धनक पर कदम से दिया गया है। इसमें उन्होंने बताया है कि उनके मियाँ 3 माह पहले ही हवाई जा चुके थे और अब इनको जाना था। ये अपनी छोटी बेटी के साथ गई और रास्ते की मुश्किलात को बर्दाश्त करने के बाद जब ये वहाँ पहुँचती हैं तो मियाँ नदारत मियाँ को ईस्ट वेस्ट सेंटर से जो है वो एड्रेस लेकर ढूंढा जाता है। फिर उसके बाद ये जो है घर जाती हैं और वहाँ जब घर देखना चाहती हैं तो मियाँ बार बार मना करते हैं कि सुबह देखिएगा। कहती है उनके मना करने की वजह जो है वो जब मैंने घर के कोनों में मनो कूड़ा देखा और गंदे मोजे पेंट्री में बर्तन पड़े हुए तो मुझे अंदाजा हो गया कि अब जो है वो अब जो है इस वजह से वो मुझे मना कर रहे थे। कहती है मैंने और मेरी बेटी ने मिलकर हमने घर साफ किया, फिर उसके बाद हम लंच करने बाहर होटल गए और फिर सुपर मार्केट के बारे में उन्होंने हमें बताया कि वहाँ पर सुपर मार्केट जो है वो शैतान की आंच की तरह है। और अब आगे हम पेज 49 से स्टार्ट करते हैं। लास्ट जो है इस जगह बिला इरादा और बिला ज़रूरत सुपरमार्केट का जिक्र किया जा रहा है। खरीदारी करनी पड़ती है, हर शय की 50 किस्में और हर किस्म छत तक चुनी हुई, हर दूसरे कदम में सेल लिखा हुआ, अगर नगद नहीं तो उधार लीजिए। इन्हें बता रही हैं कि जब आप सुपरमार्केट चली जाती हैं तो वहाँ पर ना चाहते हुए भी हमें जो है चीज़ों को देखकर खरीदारी करना पड़ती है और एक चीज़ की 50 किस्में हैं और वो छत तक जो है लगी हुई हैं और हर कदम पर सेल लिखा हुआ है और अगर आप नकद नहीं ले सकते तो आप उधार ले जाइए। सुपरमार्केट में जाकर औरत की आंखें और बटुए खुल जाते हैं। मैंने पहले ही हल्ले में $32 के खाने पीने की चीजें ले ली, कार भर गई। इस मार्केट में अलग नर्सरी भी होती है जहां औरतें अपने बच्चे छोड़कर इत्मीनान से शॉपिंग करती हैं। सुपरमार्केट का बता रही हैं कि वहां पर जब औरत जाती है तो इतनी चीजों को देखकर उसकी आंखें भी खुल जाती हैं और बटुए भी खुल जाते हैं, गोया वो शॉपिंग करने पर मजबूर हो जाती हैं। कहती मैंने पहले ही फेरे में $32 की चीजों से गाड़ी जो है वो भर ली और फिर वहाँ नर्सरी है और जो औरतें बच्चों को साथ लेकर आती हैं वो बच्चों को वहाँ छोड़कर आराम से शॉपिंग करती हैं। मियाँ ने हमारे पीछे कुछ घर का सामान जो है वो ले रखा था। घर का सामान मसलन सेकंड हैंड कार, टेलीविजन, सोफा, ग्रामोफोन, टेप रिकॉर्डर और बाग की हल्की कुर्सियां वगैरह खरीद रखा था। इतना सलीका मेरे मियाँ में कहाँ से आ गया मुझे नहीं मालूम, लेकिन ये सब एक दुकान के तवस्सुल से हुआ, तवस्सुल दुकान की वजह से हुआ जो गरीबों, मफलूजों और यतीमों के लिए चलाई गई थी। एक दुकान वो गरीबों के लिए चलाई गई थी और वहाँ पर सस्ता माल जो था वो सेल किया जाता था। तो वहाँ से मेरे मियाँ जो हैं ये सारी चीज़ें खरीद कर ले आए और इसलिए मेरे मियाँ ने खैरात के जज्बे में अपने घर को फर्नीचर से भर लिया। इतने पुराने टूटे फूटे फर्नीचर से अपने घर को भर लिया। कार 1857 का मॉडल थी। जब चलती तो दुनिया देखती थी और जब रुकती तो दुनिया शुक्र करती थी। इसके पुरस्कार पटाखे नामालूम कहाँ से छूटते थे।
ہم نہ جاتے ہی کام بانٹ لیے ہم نے جاتے ہی کام بانٹ لیے، میں کھانا پکاؤں گی، بیٹی صفائی کرے گی، میاں بولے ہم تمہاری ڈرائیوری کریں گے۔ ہم لاجواب ہو گئے، کوئی جواب نہ دے سکے، اس لیے کوئی اور کام ان کو نہ دیا، کیونکہ اس کار کو چلانا انہی کا کام تھا۔ میں باہر ملک میں اگر کار چلاؤں تو کم سے کم مانوس ڈھانچہ تو ہو، مانوس ڈھانچہ یعنی جانی پہچانی گاڑی ہو، اس کم وقت کے گیئر کدھر اور بریک کدھر، بالکل بے سر و پا بغیر سر اور پاؤں کے۔ لیکن شاباش اس کار پر کہ ہزاروں میل سیریں کی، لیکن اس نے ایک دفعہ بھی دغا نہ دیا، یعنی کبھی بھی یہ خراب نہیں ہوئی۔ پرانا ٹیلی ویژن کچھ ایسا برا نہ تھا، دو دھپ لگاؤ، دو اس پر جو ہے تھپڑ لگاؤ یا گرم کمبل ڈالو تو اس کے کالے سفید ترمرے ناچنے بند ہو جاتے، سٹارز جو آتے وہ بند ہو جاتے، پھر گھنٹوں صحیح چلتا جب تک چینل نہ بدلو۔ چینل بدلی اور پھر وہی دھموکے، تھپڑ، گرم پانی کی بوتل اور پھر چل پڑا۔ نے بیگم اختر ریاض الدین جو ہے گھر کی چیزوں کے بارے میں بتا رہی ہیں کہ میرے میاں نے گھر کا سامان خریدا ہوا تھا اور مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اتنا سلیقہ ان میں کہاں سے آ گیا۔ کہتے پھر مجھے پتا چلا کہ ایک دکان ہے جو غریب اور یتیم لوگوں کے لیے بنائی گئی ہے، وہاں ان کے لیے سیکنڈ ہینڈ سامان جو ہے وہ رکھا جاتا، اور میرے میاں نے بھی خیرات کے جذبے سے اپنے گھر کو ٹوٹے پھوٹے فرنیچر سے بھر لیا اور ایک کار بھی لی جو 1857 کا ماڈل تھی۔ جب یہ کار چلتی تھی تو دنیا جو تھی دیکھتی تھی کہ یہ آوازیں کہاں سے آ رہی ہیں، جب رکتی تھی تو شکر کرتے تھے لوگ کہ شکر ہے شور کم ہوا، اور اس کے اندر سے عجیب و غریب قسم کی آوازیں آتی تھیں، لیکن وہ کہتی ہے پتہ نہیں کہاں سے آوازیں چھوڑتی تھی۔ کہتی جب میں وہاں گئی تو ہم نے جاتے ہی وہاں پر کام بانٹ لیے، میں نے کہا کہ میں کھانا پکاؤں گی، بیٹی صفائی کرے گی، میاں نے بتایا کہ میں آپ کی ڈرائیوری کروں گا۔ کہتی میں لاجواب ہوگی کیونکہ اس گاڑی کو چلانا انہی کا کام تھا۔ کہتی گاڑی کہنے کو تو پرانی تھی لیکن ایک دن بھی خراب نہیں ہوئی۔ ٹی وی جو تھا اس کی حالت ایسی تھی کہ اگر اس کا چینل بدلیں تو اس میں ترمرے ناچنے شروع ہو جاتے، اور پھر اس پر کمبل اڑاؤ اور اس کو تھپڑ مارو اور پھر گرم پانی کی بوتل رکھو تو وہ چلنا شروع ہو جاتا تھا۔ اگلا ہے پیراگراف، تو یہ تو صاحب یہ تو ہوائی کا ازدواجی رخ تھا، ازدواجی رخ خاندانی ان کا جو رخ تھا۔ اب تک گرہستن ماں بیوی بول رہی تھی، گرہستن یعنی گھریلو، اور لیکن یہ گرہستن ماں بیوی دو وقت بلکہ اگلے 2 دن کا اکٹھا کھانا پکا کر ریفریجریٹر میں بھر کر آزادی کا سانس بھی لیتی تھی۔ جگہ جگہ سیر پر خود نکل جاتی تھی، لائبریریوں سے گود بھر بھر کر جزائر ہوائی کے بلکہ سارے بحر الکاہل کے جزائر پر کتابیں لاتی تھی۔ آہستہ آہستہ لوگوں سے ملاقات، پروفیسر صاحبان سے گفتگو، سیاحوں اور سیاح کہتے ہیں سیر سپاٹا کرنے والے طلباء سے میل جول، بہت اچھا وقت گزرا۔ ہونولولو کے مختلف مدارج ابھرنے شروع ہوئے، اس کی ہمانگو زندگی کی چاشنی کا چسکا لگ گیا۔ اس پیراگراف میں بیگم اختر ریاض الدین نے بتایا کہ یہ ہمارا ایک گھریلو زندگی کا ایک رخ تھا، اور اب تک تو ایک گھریلو بیوی بول رہی تھی، اور یہ گھریلو ماں بیوی جو ہے 2 دن کا کھانا پکا کر آزاد ہو جاتی اور فریج میں رکھ دیتی، اور پھر جگہ جگہ سیر کے لیے نکل جاتی، لائبریریوں میں جاتی، وہاں سے جو ہے کتابیں بھر بھر کر لاتی، طلباء سے ملتی، سیاحوں سے ملتی، اور کہتی ہے بہت اچھا وقت جو ہے میرا گزرا۔ ہوائی میں امریکہ کی فیڈرل حکومت نے ایک عظیم الشان مرکز کھولا ہے جسے ایسٹ ویسٹ سینٹر کہتے ہیں۔ اس کی حسین حدود اور امارات میں مغرب اور مشرق کے عالم مدعو کیے جاتے ہیں، انہیں دعوت دی جاتی جو سینئر اسکالر کہلاتے ہیں۔ وہ مرکز کے
خرچ پر آتے ہیں، 1200 کا وظیفہ مہینہ پاتے ہیں۔ اس ننھے سے وظیفے میں ایک خاندان ٹھاٹھ کر سکتا ہے، یعنی اتنا کہ پورا خاندان جو ہے وہ شان سے زندگی گزار سکتا ہے۔ 10 مہینے یا سال کورس کی میعاد مدت ہوتی ہے۔ اس دوران میں جو مرضی آئے کیجیے، پڑھیے لکھیے، ریسرچ کیجیے، تاثرات قلم بند کیجیے، کوئی پابندی نہیں، کوئی امتحان نہیں، کوئی کلاس نہیں، کوئی وقت نہیں۔ میرے میاں اس آزادی پر مگن تھے، یعنی اس میں گم تھے۔ آپ کا آرام دہ کمرہ، ٹائپ رائٹر، غسل خانہ، بہترین لائبریری، ساتھ ہی سستا اور مزے کا ریستوران، ارد گرد لڑکے لڑکیاں، آزادی کی فضا، اکثر عالم سگریٹ کا دھواں اور غپ اڑاتے پائے جاتے تھے، لیکن کوئی رپورٹ کرنے والا نہیں تھا۔ کچھ عالم کتابیں بھی لکھ جاتے ہیں جو یہ مرکز بہت فخریہ شائع کرتا ہے۔ اس میں بیگم اختر ریاض الدین بتا رہی ہیں کہ ہوائی میں امریکہ کی جو فیڈرل حکومت ہے اس نے ایک عظیم الشان سینٹر کھولا ہوا تھا، مرکز کھولا ہوا تھا، جس کو ایسٹ ویسٹ سینٹر کا نام دیا جاتا ہے۔ کہتے ہیں کہ یہاں پر بڑے بڑے عالم جو تھے وہ بلائے جاتے تھے اور ان کو سینئر اسکالر کہا جاتا تھا، اور یہ ایسٹ ویسٹ سینٹر کے خرچ پر آتے تھے۔ 1200 کا انہیں وظیفہ بھی دیا جاتا تھا، اور اس اتنا یہ ہوتا تھا کہ خاندان جو تھا وہ پل سکتا تھا، اور 10 مہینے کا کورس ہوتا تھا۔ اس میں جو مرضی آئے اسکالر کی وہ کرے، پڑھے لکھے، ریسرچ کرے، اپنے تاثرات یعنی جو خیالات ہیں وہ لکھے، کوئی پابندی نہیں تھی، کوئی امتحان نہیں، کوئی کلاس نہیں، کوئی وقت نہیں۔ کہتے کہ میرے میاں جو تھے اس میں بہت زیادہ خوش تھے۔ آرام دہ کمرہ ملا ہوا تھا، ٹائپ رائٹر تھا، غسل خانہ تھا، بہترین لائبریری تھی، اور ساتھ ہی سستا اور مزے کا ہوٹل تھا، اور ارد گرد لڑکے لڑکیاں خوب یہ جو تھے عالم سگریٹ کا دھواں اور غپ اڑاتے، یعنی سگریٹ پیتے ہوئے پائے جاتے۔ کوئی بھی ان کی شکایت کرنے والا نہیں، کوئی بھی ان کی رپورٹ کرنے والا نہیں۔ بہت سے عالم ایسے تھے جو کتابیں بھی لکھ جاتے، اور یہ ادارہ ان کو بڑے فخر سے شائع کرتا تھا۔ ہاں، تو ایسٹ ویسٹ سینٹر اور ہوائی کی یونیورسٹی میں یوں تو عرضی قربت تھی، عرضی زمینی قربت، لیکن ازلی رقابت بھی تھی۔ رقابت دشمنی کو کہتے ہیں، کسی حد تک رقابت بھی صحت مند تھی، رقابت صحت مند بھی ہے۔ امریکہ کے بہترین پروفیسر اور اعلیٰ ذہن سردی گرمی لیکچر کے لیے بلائے جاتے، اور طرح طرح کی نمائشیں، فلم، جشن منائے جاتے۔ اس کی جدید عمارات کے سامنے لمبی سے لمبی موٹریں جو آدھی طلباء کی اور آدھی پروفیسروں کی ہوتی تھی، امریکہ کی افراد کا صحیح ثبوت تھا۔ افراد بہت زیادہ کہتے ہیں، کثرت سے ہونا، بہت زیادہ ہونا۔ اب اس میں بتا رہے ہیں کہ ایسٹ ویسٹ سینٹر جو ہے اس میں جو ہے زمینی تو قربت تھی لیکن رقابت بھی پائی جاتی تھی، اور یہاں پر امریکہ کے بہترین پروفیسر اور بلائے جاتے تھے، اور طرح طرح کی نمائشیں لگائی جاتی، جشن منائے جاتے، موویز دکھائی جاتی، اور اس عمارت کی ایسٹ ویسٹ سینٹر کی عمارت کے سامنے لمبی لمبی گاڑیاں کھڑی ہوتی، کچھ ٹیچرز کی ہوتی اور کچھ طلباء کی ہوتی۔ ان گاڑیوں کو دیکھ کر، ان چیزوں کو دیکھ کر امریکہ کی جو ہے دولت کا اندازہ ہو جاتا۔ اس مغرب اور مشرق کا مرکز کا ایک جاپانی باغ دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے۔ یہ اتنا ایمان شکن، ایمان کو توڑنے والا، یہ ایمان کو توڑنے والا ہے۔ بلائے جاتے تھے، اور ایمان شکن کہ میں اکثر لائبریری جاتے جاتے اس میں گھس جاتی کہ جزائر ٹہیتی کے پھول، خصوصاً گارڈینیا، زرچنبیلی، کمول
कच्चा कच्चा सब्जा, निढाल पानी और रंगीन मछलियां इसकी पुश्त पर मतनवो दरख्तों का जहीरा। कहती ये इतना खूबसूरत बाग था, जापानी बाग था, और इतना खूबसूरत था कि पास से गुजरते हुए इंसान का ईमान शिकन, यानी अंदर चले जाने को जी चाहता। और अक्सर कहती मैं भी लाइब्रेरी जाते हुए इसकी खूबसूरती को देखकर अंदर चली जाती, और वहां पर खूबसूरत फूल थे, पौधे थे, और खास तौर पर गर्डेनिया के, चमेली के, कंवल के, कच्चे कच्चे सब्जे के, नढाल पानी और रंगीन मछलियां, और इसकी पिछले हिस्से में तरह तरह के, मतलब वो तरह तरह के जो थे दरख्त लगे हुए थे। इस ईस्ट वेस्ट सेंटर के अलावा यूनिवर्सिटी का मीलों में फैला हुआ अहाता भी एक दीदा जेब सब्जाजार है। यानी ईस्ट वेस्ट के अलावा यूनिवर्सिटी जो मीलों में फैली हुई थी, उसकी ग्राउंड, उसका अहाता भी बहुत खूबसूरत था। हर कदम पर गुलावेज रवशें, फूलों से सजे हुए रास्ते, गुलावेज रवशें, फूलों से सजे हुए रास्ते, और बददरीज बाड़े, और बाड़ कहते हैं जो बाहर जो हदबंदी की जाती है। लेकिन इसके अलावा जो सबसे दिल उनसर, दिल दिल को मोह लेने वाली चीज जो थी इस फजा में पाया जाता था, वो था बैनुल अक़वामी तलबा का रब्त व ज़ब्त, यानी इनका आपस में मेल जोल। जनूबी बहरुल काहिल से लेकर जापान, इंडोनेशिया, बर्मा, मलाया, फिलिपाइन, कोरिया, वियतनाम, फिजी के जजायर, ऑस्ट्रेलिया, पाकिस्तान, हिंदुस्तान, यूरोप और अमेरिका के जवान साल जुविंदगाने इल्म, इल्म के मतलाशी, जुविंदगाने इल्म, इल्म के मतलाशी, ये माशरती तनव्वुर भी एक तालीमी हैसियत रखता था। तनव्वुर किस्म किस्म के जो मुआशरे के, हर मुआशरे के लोग वहाँ पर इकट्ठे हुए थे, मुख्तलिफ ममालिक से आए हुए थे, ये भी तालीम पर बहुत असर डालता था। ये तो थी हमारी आज की कहानी, सफरनामा जो ख़त्म हुआ। और आगे एक्सरसाइज है, वो देखें। हाँ जी, पहला चलिए आज इतना ही काफी है, और कल इंशाल्लाह हम एक्सरसाइज देखेंगे। ओके जी, अल्लाह हाफिज। हो गया।